إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. رمضان کا عظیم اور بابرکت مہینہ ہمارے درمیان ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس مہینے کی سعادتیں برکتیں اور رحمتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رمضان کا یہ مہینہ بلا شبہ بڑا عظیم مہینہ ہے. یہ مہینہ نیکیوں کا موسم بہار ہے اور ہم میں سے ہر ایک شخص کے لیے موقع ہے کہ ہم اپنے آپ کو ظاہری طور پر اور باطنی طور پر پاک اور صاف کر لیں, اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں, اپنے آپ کو پاک اور صاف کر لیں. رمضان کے مہینے کی اہمیت اور فضیلت کتاب و سنت میں مسلم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بڑا مشہور فرمان ہے, ان فی الجنت بابا یقال له الریان یدخل منه الصائمون یوم القیامۃ لا یدخل منه احد غیرهم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں ایک دروازہ ہے جس کو ریان کہتے ہیں, اس میں صرف روزے داروں ہی کا داخلہ ہوگا. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان جو میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھا, اس میں آپ نے فرمایا من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جو شخص ایمان اور اخلاص کے ساتھ رمضان کے مہینے کے روزے رکھتا ہے, اللہ رب العالمین اس کے گزشتہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. یہ روزہ رکھنے کی سب سے بڑی فضیلت ہے کہ روزہ رکھنے کے بعد انسان تمام گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے. جو صغیرہ گناہ, کبیرہ گناہوں سے پاکی توبہ کے بعد ہوتی ہے, تو توبہ کا بھی یہ وقت ہے اور روزہ رکھ کر صغیرہ گناہوں کی معافی کا بھی یہ موقع ہے. رمضان کے اس مہینے میں ہمیں جو سبق حاصل کرنا چاہیے اس طرف ہماری توجہ ہونی چاہیے. رمضان کا یہ مہینہ ہماری تربیت کا مہینہ ہے, ٹریننگ کا مہینہ ہے, ہمیں بہت کچھ سیکھنے اور سمجھنے کا مہینہ ہے, بہت سی بری عادتوں کو چھوڑنے کا موقع ہے اس مہینے میں. بہت سی بری عادتوں جن میں ایسے کام ہیں جو ہم رمضان کے علاوہ اور رمضان کے مہینے کی راتوں میں بھی انجام دیتے ہیں. خاص طور پر وہ حضرات جو نشہ آور چیزوں کے استعمال کے عادی ہیں, ان کے لیے بہترین موقع ہے کہ وہ ان نشہ آور چیزوں کا استعمال چھوڑ دیں. مثلاً تمباکو کھانے والے لوگ, بیڑی سگریٹ کا استعمال کرنے والے لوگ, ان کے لیے بہترین موقع ہے کہ وہ رمضان کے اس مہینے میں صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک
ان تمام خراب چیزوں سے، بری چیزوں سے کے استعمال سے اجتناب کرتے ہیں روزے کی حالت میں، تو تقریباً 15-16 گھنٹے ان چیزوں سے آدمی دور رہتا ہے، تو پریکٹس ہو رہی ہے اس کو کہ ان چیزوں کو چھوڑ دے۔ حالانکہ کئی بھائی ایسے ہوتے ہیں کہ جو افطار کے فوراً بعد شروع ہو جاتے ہیں، تمباکو کھاتے ہیں یا سگریٹ یا بیڑی کا استعمال کرتے ہیں، تو ایسے بھائیوں سے گزارش ہے کہ اس مہینے میں بہترین موقع ہے کہ وہ اس برائی کو چھوڑ دیں، اور ان کے لیے نہایت آسانی کے ساتھ اس مہینے میں چھوڑنا آسان ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے ہم سب کو کہ جو برائیاں ہمارے اندر ہیں ہم انہیں دور کرنے کی کوشش کریں، ان سے بچنے اور اجتناب کرنے کی کوشش کریں۔ یہ مہینہ اتنا عظیم ہے اور اس کی فضیلت اتنی اہم ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھنے والے کے منہ سے جو بو آتی ہے اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ والذی نفس محمد بیدی، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے۔ اللہ اکبر، کیا انداز ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور کس طرح اللہ تعالیٰ کی توحید کے عقیدے کو بیان کیا ہے، اور کس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوزیشن کو واضح کیا ہے کہ کوئی بھی شخص اس بدعقیدگی کا شکار نہ ہو جائے کہ محمد اور اللہ جو دونوں ایک ہی ذات ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے والذی نفس محمد بیدی، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، قسم ہے اس ذات کی۔ کیا فرمایا آپ نے، لخلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک، روزے دار کے منہ سے جو بو نکلتی ہے وہ اللہ کے نزدیک مشک سے بھی زیادہ بہتر ہوتی ہے۔ کتنی بڑی فضیلت ہے روزہ رکھنے والے کی، لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے نوجوان روزہ نہیں رکھتے اور اس طرف کوئی توجہ نہیں دیتے، حالانکہ شام کو بیٹھیں گے آپ دعوت کریں گے تو اس میں حاضر ہو جائیں گے، رات کو بھی گھر پہ دسترخوان پر بیٹھ جائیں گے، لیکن دن میں روزہ نہیں رکھتے۔ کچھ لوگوں کو مختلف طرح کے بہانے ہوتے ہیں۔ میرے بھائیوں، یہ غفران کا مہینہ ہے، مغفرت کا مہینہ ہے، اور یہ موقع ہے اللہ تعالیٰ کو راضی کر لینے کا، تو ہم اس موقع کو ضائع نہ کریں۔ اس کا ایک ایک لمحہ ہمارے لیے قیمتی ہے۔ رمضان کے روزے فرض ہیں، یہ آپ سب جانتے ہیں، اور جو آدمی رمضان کے روزوں کی فرضیت کا انکار کرے گا وہ مسلمان ہی نہیں ہے۔ اس لیے ہر مسلمان عاقل بالغ پر رمضان کے روزوں کا رکھنا فرض ہے۔ اگر کوئی آدمی مسافر ہے تو اللہ نے فرمایا فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، تم میں سے اگر کوئی آدمی بیمار ہے یا وہ مسافر ہے تو اسے چاہیے کہ وہ روزہ مؤخر کر دے، یعنی اس کے لیے رخصت ہے۔ اگر بیمار کو روزہ رکھنے میں تکلیف ہوتی ہے تو اس کا روزہ رکھنا نیکی نہیں ہے، بلکہ اس میں اللہ تعالیٰ نے رخصت دی ہے جب وہ صحت یاب ہو جائے تو جتنے روزے بیماری کی وجہ سے چھوٹ گئے ہیں ان کی قضا کرے، انہیں رکھے۔ اسی طرح مسافر اگر سفر میں دشواری ہے روزہ رکھنے میں تو پھر روزہ رکھنا نیکی نہیں ہے، بلکہ روزہ چھوڑنا نیکی ہے سفر کی حالت میں اگر دشواری ہے روزہ رکھنے میں۔ اور جتنے روزے سفر کی وجہ سے چھوٹ گئے ہیں فعدت من ایام اخر، ان روزوں کی گنتی بعد میں وہ پورا کرے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے اپنے بندوں کے لیے کہ ایک فریضہ جسے اللہ نے اپنے بندوں پر عائد کیا ہے اس کے لیے رخصت دے دی، بعض ایسے بندوں کے لیے جن کے ساتھ عذر ہے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان خواتین کے لیے بھی رخصت دی ہے جو بچے کو دودھ پلا رہی، بچہ ابھی گود میں ہے، دودھ پینے کی مدت پوری نہیں ہوئی ہے، ماں دودھ پلاتی ہے اور روزہ رکھنے کی وجہ سے اسے دشواری ہے، پریشانی ہے دودھ پلانے میں، تو اسے رخصت دی ہے۔ جتنے روزے
اس وجہ سے چھوٹے ہیں انہیں بعد میں پورا کرنا ہے. اسی طرح وہ خاتون جو حاملہ ہے اور حمل کی وجہ سے روزہ رکھنے میں اسے پریشانی ہے, اسے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رخصت دی ہے, لیکن جتنے روزے چھوٹے ہیں انہیں بعد میں پورا کرنا ہے. اسی طرح وہ خاتون جسے مہینہ آ گیا ہے اس کے لیے بھی مہینے کی حالت میں روزہ رکھنا درست نہیں ہے, جتنے روزے مہینے کی وجہ سے چھوٹ گئے ہیں اتنے روزوں کو بعد میں اسے ادا کرنا ہے, بعد میں رکھنا ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے اپنے بندوں پر, اور اللہ کریم ہے, اور اللہ نے اپنے نبی کو بھی رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ دین جو اللہ نے آپ پر نازل کیا اور آپ نے اللہ کا پورا دین ہم تک پہنچایا, اس میں کتنی سہولتیں ہیں, کتنی آسانیاں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے, جو شریعت لے کر آئے, اس کے ایک ایک مسئلے پر ہم غور کریں تو اس کی حکمتیں ہمیں معلوم ہوں گی, اس کے فوائد ہمیں معلوم ہوں گے, اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کا نظارہ ہم اپنی آنکھوں سے کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے عورتوں پر مہینے کے عالم میں جب مہینہ ہو عورت کو تو نماز معاف کر دی, لیکن روزوں کے بارے میں یہ حکم فرمایا کہ روزے جتنے چھوٹ گئے ہیں بعد میں ان کی قضا کریں. ذرا غور فرمائیے, فرض روزے رمضان میں, رمضان کے ہی روزے فرض ہیں سال میں ایک مہینے کے, لیکن نماز روزانہ فرض ہے. اگر عورتوں کو یہ کہہ دیا جاتا کہ تمہیں نماز کی بھی قضا کرنی ہے تو کتنی مشکل ہو جاتی عورت کے لیے کہ وہ ہر مہینے 8-10 دن کی نماز اسے پڑھنا پڑتی, لیکن ان ایام کی نمازیں اللہ تعالیٰ نے معاف فرما دی, لیکن روزوں کی قضا کا حکم دیا کہ چونکہ مہینے سال میں ایک مہینے کے روزے ہیں اس لیے ان کو رکھنا ہے. اسی طرح رمضان کے روزوں کے سلسلے میں ایک بہت بابرکت عمل ہے, سحری کھانا. رات کو کھانا کچھ بھی کھا لینا, تھوڑا بہت کھا لینا. ایک تو یہ ہوتا ہے آدمی کہ عشاء کے بعد کھانا کھا کے سو گیا یا تفریح کر رہا ہے اور اخیر رات میں کچھ نہیں کھاتا, روزہ رکھ لیتا, روزہ ہو جائے گا, لیکن سحری رات کے اخیر حصے میں کچھ نہ کچھ کھا لینا چاہیے. چاہے آدمی ایک کھجور ہی کھا لے, چند گھونٹ پانی پی لے, دو گھونٹ دودھ ہی پی لے, لیکن کچھ نہ کچھ کھا لینا چاہیے, اس سے سنت ادا ہو جائے گی اور اس کھانے میں برکت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی المتسحرین, اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے دعا کرتے ہیں, رحمتیں اللہ کی طرف سے نازل ہوتی ہیں اور فرشتے دعا کرتے ہیں کن لوگوں کے لیے, جو سحری کھاتے ہیں, جو سحری میں کچھ نہ کچھ کھا لیتے ہیں. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, بخاری کی روایت ہے, تسحروا فإن فی السحور برکۃ. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, سحری کھایا کرو کہ اس میں برکت ہے. اسی طرح ایک اور حدیث میں آپ نے فرمایا, نسائی کی روایت ہے, ان فصل ما بین صیامنا و صیام اہل الکتاب اکلہ السحور. فرمایا آپ نے, ہمارے اور اہل کتاب کے روزوں کے درمیان فرق یہ ہے کہ وہ سحری نہیں کرتے اور ہم سحری کرتے ہیں. ہمارے اور ان کے روزوں کے درمیان جو فرق ہے وہ سحری کھانا ہے, تو اس لیے سحری میں کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت کھا لینا چاہیے. اسی طرح افطار, افطار کہتے ہیں روزہ کھول دینے کو, روزہ کھول دینے کو کہ اب روزہ ختم کیا جاتا ہے, روزہ کھولنے کا وقت ہو گیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, انا معشر الانبیاء امرنا ان نؤخر سحورنا ونعجل فطرنا. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ انبیاء کرام کو اس بات کا حکم دیا گیا کہ وہ سحری میں تاخیر کریں اور افطار میں جلدی کریں, سحری میں تاخیر کریں اور افطار میں جلدی کریں. سحری میں تاخیر کا معنی کیا ہے کہ رات کے اخیر حصے میں فجر کی اذان سے پہلے آپ کھا لیں, یہ ہے تاخیر. صحابہ اکرام نے بیان کیا ہے, پوچھا گیا ان سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سحری
اور نماز فجر میں کتنا وقفہ ہوتا تھا. تو صحابہ اکرام بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سحری اور نماز فجر میں تقریباً اتنا وقفہ ہوتا تھا کہ پڑھنے والا 50 آیتوں کی تلاوت کر لے, اتنا وقفہ ہوتا تھا. یعنی اتنے اخیر میں آپ سحری کھاتے تھے اور اول وقت میں جو آپ کا معمول تھا نماز پڑھنے کا, نماز فجر ادا فرماتے تھے. تو سحری میں تاخیر ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ 12 بجے نکلے گھر سے اور کسی نہاری والے کی دکان پر بیٹھ کر آپ نے نہاری کھائی اور آپ چلے آئے کہ صاحب سحری ہو گئے. سحری تو ہو جائے گی اور روزہ بھی ہو جائے گا, لیکن جو فضیلت ہے وہ حاصل نہیں ہوگی. فضیلت رات کے اخیر حصے میں کھانے میں حاصل ہوگی اور اسی میں برکت بھی ہے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطرہ, لوگ اس وقت تک خیر اور بھلائی کے راستے پر رہیں گے جب تک افطار میں جلدی کریں گے. افطار میں جلدی کا کیا معنی ہے؟ افطار میں جلدی کا معنی یہ ہے کہ سورج غروب ہوتے ہی جب یہ متحقق ہو جائے کہ غروب ہو گیا ہے, وقت ہو گیا ہے, سورج ڈوب گیا ہے, تو اب دیر نہ کی جائے, فوراً افطار کر لیا جائے. یہ ہے افطار میں تعجیل, یعنی جلدی کرنے کا حکم. یہ معنی نہیں ہے کہ آپ سورج کے ڈوبنے سے پہلے افطار کر لیں, یہ معنی ہرگز نہیں ہے. سورج کے غروب ہو جانے کے فوراً بعد افطار کر لینا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے ابو داؤد میں, فرمایا, لا یزال الدین, لا یزال الدین ظاہراً ما عجل الناس الفطر لأن اليہود والنصارى یؤخرون, لوگ اس وقت تک, ان کا دین غالب رہے گا, دین اس وقت تک غالب رہے گا جب تک افطار کرنے میں جلدی کریں گے. یہود اور نصارہ افطار میں تاخیر کرتے ہیں. یہود اور نصارہ سحری نہیں کرتے اور افطار میں تاخیر کرتے ہیں. ہم مسلمانوں کا طریقہ کیا ہے کہ ہم رات کے اخیر حصے میں سحری کرتے ہیں اور افطار میں جلدی کرتے ہیں, یعنی غروب کے بعد پھر اب انتظار نہیں کرتے, احتیاط کے نام پر 2 منٹ, 4 منٹ, 3 منٹ کا احتیاط کے نام پر انتظار نہیں ہوتا ہے, یا ستارے یعنی تارے نکلنے کا بھی انتظار نہیں کرتے ہیں. یہ سب یہودیت ہے اور نصرانیت ہے کہ لوگ تارے نکلنے کا انتظار کریں اور تاخیر کریں افطار میں, غروب ہوتے ہی تاخیر کرنی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں اور بخاری میں روایت موجود ہے, فرمایا, اذا اقبل اللیل من ہاہنا وادبر النہار من ہاہنا وغربت الشمس فقد افطر الصائم, فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ رات جب مشرق سے آ جائے, سورج ادھر مغرب میں غروب ہوتا ہے, ادھر سورج غروب ہوتا ہے اور مشرق سے اندھیرا شروع ہو جاتا ہے, فرمایا رات جب ادھر سے نکلنا آ جائے, رات ظاہر ہونے لگے اور دن ادھر غروب ہونے لگے مغرب کی طرف, وغربت الشمس اور سورج غروب ہو جائے, تو یہی وقت ہے روزے دار کے افطار کرنے کا. کہ جب سورج ادھر مغرب میں غروب ہو جائے اور مشرق سے رات واضح ہونے لگے تو اب غروب ہو گیا اور افطار کرنے کا یہ وقت ہے. اسی طرح میرے بھائیوں, روزہ دن بھر رہتا ہے, آپ جانتے ہیں یہ مسئلہ بہت معروف ہے. روزے کی حفاظت ہم کیسے کریں؟ ایک تو حفاظت آدمی یہ ہے کہ بھائی کھاتا نہیں پیتا نہیں, اور کتنی ہی گرمی کی شدت ہے اس کے باوجود پیاس لگ رہی ہے لیکن پی نہیں رہا, اور بیوی سے قربت بھی نہیں کر رہا, تو اس طریقے سے روزے کی حفاظت ہو رہی ہے. لیکن اس کے علاوہ بھی کچھ چیزیں ہیں جن کے ذریعے روزے کی حفاظت کی جاتی ہے, وہ کیا ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ
کہ من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ ان یدع طعامہ وشرابہ، رواہ البخاری۔ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جس نے جھوٹ بولا اور جھوٹ پر عمل بھی کیا، بولتا بھی ہے زبان سے اور جھوٹ پر عمل بھی کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کو ایسے آدمی کے بھوکا اور پیاسا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں، کوئی حاجت نہیں۔ تو روزے کی حفاظت کیسے ہو؟ کہ ہم اپنی زبان پر کنٹرول کریں، جھوٹ سے اجتناب کریں۔ جھوٹ ام الخبائث ہے، تمام گناہوں کی جڑ ہے۔ جتنے بھی گناہ ہیں سب پر آپ غور کر لیجئے، سب پر جائزہ لے لیجئے، سب کی جڑ جھوٹ ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس آدمی نے جھوٹ بولا اور جھوٹ پر عمل کرتا رہا، تو ایسے آدمی کے بھوکا اور پیاسا رہنے کی اللہ کو حاجت نہیں۔ تو روزے کی حفاظت کیسے ہوگی؟ روزے کی حفاظت جہاں نہ کھا کر کی جاتی ہے، نہ پی کر کی جاتی ہے، اسی طرح جھوٹ سے بچ کر بھی ہوتی ہے، چغلی سے بچ کر ہوتی ہے، غیبت سے بچ کر ہوتی ہے، زبان کے غلط استعمال سے بچ کر ہوتی ہے، اور اسی طرح غلط باتوں پر عمل کرنے سے بچنے سے روزے کی حفاظت ہوتی ہے۔ تو ہم اپنے روزوں کی حفاظت کریں۔ صبح سے شام تک بھوکے اور پیاسے رہتے ہیں لیکن روزہ ضائع ہو جاتا ہے، روزے کا کوئی اجر نہیں ملتا، روزے کا کوئی فائدہ ہمیں حاصل نہیں ہوتا، روزے کا اجر حاصل نہیں ہوتا، اس لیے کہ ہم اس روزے کی حفاظت نہیں کرتے ہیں۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، اپنے روزوں کی حفاظت کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الصیام جنہ وإذا کان یوم صوم احدکم فلا یرفث ولا یسخب فإن صابہ احد او قاتلہ فلیقل انی امرء صائم۔ اللہ اکبر، بہت اہم حدیث ہے روزے کی حفاظت کو لے کر۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ ڈھال ہے، الصیام جنہ، روزہ ڈھال ہے۔ ڈھال آپ جانتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ پرانے وقت میں فوجی مجاہد جب جنگ میں جاتا تھا تو ایک ہاتھ میں تو اس کے تلوار ہوتی تھی اور دوسرے ہاتھ میں ڈھال ہوتی تھی، ایک گول دھات کا بنا ہوا ایک ہتھیار ہوتا تھا جس سے وہ اپنی حفاظت کرتا تھا۔ اگر سامنے سے کسی نے اس پر حملہ کیا ہے تو وہ ڈھال ایسے آگے کرتا تھا اور ڈھال پر تلوار دشمن کی لگتی تھی، تو فوجی کی حفاظت ہوتی تھی۔ تو اپنے ڈیفینس کے لیے ڈھال کا استعمال فوجی کیا کرتے تھے پرانے زمانے میں۔ اسی کی مثال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے سے دی، فرمایا الصیام جنہ، روزہ ڈھال ہے۔ کن چیزوں سے؟ ہر طرح کی شیطانی حرکت سے، ہر طرح کی برائی سے بچنے کے لیے روزہ ڈھال کا کام کرتا ہے۔ اور کس طرح سے؟ اس کی عملی صورت بھی بتائی۔ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب تم میں سے کسی کے روزے کا دن ہو اور وہ بے حیائی کی باتیں نہ کرے اور شور نہ مچائے، یعنی چیخنا چلانا، شور شرابہ، اس کو آپ جھگڑے سے بھی تعبیر کر سکتے ہیں، لڑائی سے، اور بے حیائی، فحش کام سے بچے، روزہ رکھا ہے، بے حیائی سے دور ہے، لڑائی جھگڑے سے دور ہے، چیخنے چلانے سے دور ہے، شور مچانے سے دور ہے، اور اس کے بعد فرمایا آپ نے کہ کوئی آدمی اگر اسے گالی بکے یا کوئی آدمی اس سے جھگڑا کرے تو روزے دار کا عمل کیا ہونا چاہیے؟ روزے دار کا عمل ہونا چاہیے کہ وہ یہ کہہ دے کہ بھائی میں روزے سے ہوں، میں نے روزہ رکھا ہوا ہے، میں آپ سے جھگڑا نہیں کروں گا، میں گالی نہیں دوں گا جواب میں، میں اپنی زبان خراب نہیں کروں گا اور میں چیخوں چلاؤں گا بھی نہیں۔ یہ ہے ڈھال عملی طور پر، یہ ہے برائیوں سے بچنے کا ایک ذریعہ۔ تو روزہ انسان کو بہت ساری برائیوں سے بچنے کی ٹریننگ دیتا ہے، تربیت دیتا ہے۔ تو اس لیے ہم رمضان کے اس مہینے میں روزہ رکھ کر برائیوں سے بچنے کی کوشش کریں اور روزے کو ڈھال کی طرح استعمال کریں۔ رمضان میں کی جانے والی نیکیاں،
ہمیں رمضان کس طرح گزارنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے رمضان کے مہینے میں، تو اس میں کئی سارے اعمال صالحہ جن کی طرف ہماری خاص توجہ ہونی چاہیے. افطار کا ذکر آیا، ہم ہر آدمی جو روزہ رکھتا ہے وہ شام کو افطار کرتا ہے، تو افطار ایک عمل ہے، لیکن افطار کرانا بھی ایک بہت بڑا عمل ہے. افطار کرانا بہت بڑا عمل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من فطر صائما کان له مثل اجره غیر انه لا ينقص من اجر الصائم شیئا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص کسی روزے دار کا روزہ کھلواتا ہے، افطار کراتا ہے، تو اسے روزہ افطار جس کا کرا رہا ہے اس کے روزہ رکھنے کے برابر اجر ملتا ہے، اور جو افطار کر رہا ہے اس کے اجر میں بھی کوئی کمی واقع نہیں ہوتی ہے. کتنی بڑی فضیلت ہے افطار کی. اور افطار کا یہ معنی ہرگز نہیں ہے کہ آپ کسی کو پیٹ بھر کر کھانا کھلاتے ہیں، نہیں، آپ نے ایک کھجور بھی کسی کی خدمت میں پیش کر دی اور ایک کھجور سے بھی افطار کرا دیا، تو یہ اجر جو اس حدیث میں بیان کیا گیا ہے یہ حاصل ہو جائے گا. کہ کسی روزے دار کا، اچھا اس میں امیر اور غریب کا بھی کوئی فرق نہیں، کوئی امتیاز بیان نہیں کیا گیا ہے، آپ مالدار کو افطار کرائیں یا غریب کو افطار کرائیں، اجر یقیناً برابر ملے گا. تو اس لیے افطار کرانے کا ایک سلسلہ ہونا چاہیے، اور ہمیں یہ شوق اور رغبت ہمارے اندر ہونی چاہیے کہ ہم اپنے بھائیوں کا روزہ کھلوائیں اور ان کا افطار کرائیں. میں آپ کا، آپ میرا، اس طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ آدمی ایک تعلق بھی قائم ہوتا ہے، بھائی چارہ قائم ہوتا ہے، اور یہ مہینہ مواساد کا مہینہ ہے. بھائی چارہ پیدا کرنے اور بھائی چارہ قائم کرنے اور بھائی چارے کو مضبوط کرنے کا مہینہ ہے. تو بہت ساری چیزیں ہیں جس میں ہم اس مہینے میں اس اخوت کو، اسلامی اخوت کو ہم قائم کر سکتے ہیں. آج تو مسلمانوں میں بڑی منافرت ہے ایک دوسرے میں. آج ہم دیکھیں اپنے معاشرے کو، ایک محلے میں لوگ مل کر نہیں رہتے، ایک کالونی میں لوگ مل کر نہیں رہتے، فساد ہے، جھگڑے ہیں، مقدمے بازیاں ہیں، اور کہاں کہاں تک لوگ پیسہ خرچ کر کے، رشوت دے کر، برباد کر کے اپنی دولت کو اور کورٹ کچہری کرتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف. یہ مسلمانوں کا حال ہے، اللہ تعالیٰ اصلاح کی توفیق دے. اتنا برا حال ہے مسلمانوں کا کہ ہم ایک دوسرے کو کی ترقی کو پسند نہیں کرتے، ایک دوسرے کو آگے بڑھتے ہوئے پریشان ہوتے ہیں. تو یہ ذہن اور اس طرح کی ساری چیزوں سے مسلمانوں کو بچنا چاہیے اور اللہ کی جناب میں توبہ کرنی چاہیے. فساد، تنازع اور جھگڑا، اس کے بے شمار نقصانات ہیں. برکت ختم ہوتی ہے، علاقے کا روب ختم ہوتا ہے، مسلمانوں کی شان اور شوکت پہ دھبا لگتا ہے، بہت سارے نقصانات ہیں. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا، وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ. آپ اس میں جھگڑا مت کرو. جھگڑا کسی بھی اعتبار سے ہو، تنازع کسی بھی اعتبار سے ہو، مت کرو. اگر تم نے کیا تو تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تمہارا روب جاتا رہے گا، تمہارا دبدبا ختم ہو جائے گا، اور کوئی بھی تمہارا دشمن بڑی آسانی سے تم پر غالب آ سکتا ہے. اور یہی ہو رہا میرے بھائیوں. رمضان کے اس بابرکت مہینے میں ہم اپنے تنازعات کو ختم کریں اور سب مل جل کر رہنے کی کوشش کریں. تو افطار کا عمل ایسا عمل ہے جو دشمنیاں ختم کرتا ہے، اور ایک دوسرے کے خلاف جو نفرتیں ہیں انہیں دور کرتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. رمضان کے اس مہینے میں قیام اللیل ایک بہت اہم اور اجر و ثواب کا عمل ہے. قیام اللیل کا معنی ہے رات کی نماز، جسے ہم عام دنوں میں نماز تہجد کہتے ہیں، اسی کا نام قیام اللیل ہے، اور اسی کا نام قیام رمضان ہے، اور اسی کو عرف عام میں فقہا نے اس کو نماز تراوی کہا ہے. تو تراوی کے حدیثوں میں کئی نام آئے ہیں، قیام اللیل، قیام رمضان، یہ دو نام خاص طور پر حدیثوں میں بیان کیے گئے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے،
من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جو شخص رمضان کے مہینے میں ایمان اور اجر و ثواب حاصل کرنے کی نیت سے اخلاص کے ساتھ قیام کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے گزشتہ گناہوں کو معاف فرما دے گا. یہ فضیلت ہے قیام رمضان کی, اور اس کا وقت ہے عشاء کے بعد سے لے کر طلوع فجر تک, یعنی صبح صادق تک. صبح صادق ہونے تک قیام کا وقت ہے. افضل وقت رات کا آخر حصہ ہے, لیکن آپ عشاء کے بعد سے لے کر رات کے کسی بھی حصے میں قیام کر سکتے ہیں. قیام کا معنی کیا ہے؟ قیام تو کھڑے ہونے کو کہتے ہیں, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو قیام ہوتا تھا وہ لمبا قیام ہوتا تھا. دیر تک آپ کھڑے ہو کر قرآن کریم پڑھتے تھے, اور صحابہ اکرام کا معمول بھی یہی تھا کہ وہ ایک ایک رکعت میں سورہ بقرہ کی تلاوت, پھر دوسری میں سورہ آل عمران کی تلاوت, اس انداز میں صحابہ کا قیام ہوتا تھا. موطأ امام مالک اٹھا کر دیکھیں, اس میں آپ کو یہ بھی ملے گا کہ بعض صحابہ کرام لمبا قیام کرنے کی اگر طاقت نہیں رکھتے تھے تو یہ عصا بینت لے کر کھڑے ہوتے تھے, لاٹھی لے کر اس کے سہارے سے قیام کرتے تھے. اس انداز میں قیام ہوتا تھا. اور ہمارے یہاں کے قیام کا کیا حال ہے ہم خود دیکھ لیں. ہمارے نوجوانوں کا حال کتنا برا ہے. مسجد میں رات کو تراویح ہو رہی ہے, جو جسے میں نے بتایا کہ وہی قیام اللیل ہے, جسے فقہا نے تراویح کا نام دیا ہے وہی قیام اللیل ہے. امام پڑھ رہا ہے, ایک صف دو صف موجود ہیں اور کچھ لوگ پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں. ایک پارا پورے کھڑے ہو کر سننے کی بھی طاقت آج نوجوان میں نہیں ہے, الا ماشاء اللہ, اللہ جسے توفیق. ہمارا یہ حال ہو گیا ہے, بیٹھے ہیں پیچھے, اور جب دیکھا کہ اب رکوع قریب ہے تو جلدی سے گئے اور نماز میں جماعت میں شامل ہو گئے. یہ قرآن کا سننا نہیں ہوا. سماعت قرآن اور قیام اللیل کا معنی یہ ہے کہ ہم اس میں شامل ہوں, اس میں شامل ہو کر قرآن کریم کو سنیں. اتنا برا حال ہے, اور جہاں یعلمون تعلمون ہو رہا ہے ان کا حال بھی کوئی اچھا نہیں, اور جہاں قیام میں رکوع سجود اور قومہ اور جلسے میں اعتدال نہیں ہو رہا ہے ان کا حال بھی برا ہے کہ بس تو چل میں آیا, نہ رکوع کی خبر ہے, نہ سجدے کی خبر ہے, نہ قیام ہے اور نہ جلسہ ہے. ایسی نماز کا کوئی فائدہ نہیں, ایسی نماز ہوتی ہی نہیں ہے. یاد رکھیں اس مسئلے کو, نفل ہو, نفل نماز ہو یا فرض نماز ہو, رکوع اطمینان سے جس میں نہ ہو وہ نماز نہیں ہوتی. رکوع کے بعد اطمینان سے اتنی دیر تک کھڑے رہنا لازم ہے کہ ساری ہڈیاں اپنی جگہ واپس آ جائیں. اگر ایسا نہیں ہے تو نماز نہیں ہوگی. دونوں سجدوں کے درمیان اتنی دیر بیٹھنا لازم اور ضروری ہے کہ ساری ہڈیاں اپنی جگہ واپس آ جائیں, اطمینان حاصل ہو جائے. اگر ایسا نہیں ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر, سمیع اللہ لمن حمیدہ اللہ اکبر, یہ ہوتا ہے کہ نہیں؟ میرے بھائیوں سن لو اچھی طرح, ایسی نماز کا آپ کتنی رکعت پڑھ لیں, رکعتوں پہ بڑا جھگڑا ہوتا ہے اور سڑکوں پہ جھگڑا ہوتا ہے, لیکن کبھی یہ غور کیا کہ کتنی رکعتیں پڑھ رہے ہیں, یہ ہو بھی رہی ہیں یا نہیں, یہ نماز نماز ہے بھی یا نہیں؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, صحیح بخاری میں روایت موجود ہے, اس نماز کو نماز ہی تسلیم نہیں کیا جس کا رکوع سجود قومہ جلسہ صحیح نہیں تھا. فرمایا تھا صحابی سے کہ نماز پڑھو, فصلی فإنک لم تصلی, نماز پڑھو کیونکہ تم نے نماز نہیں پڑھی. ایک صحابی نماز پڑھ کر آئے تھے, صحابی اتنا بڑا مقام ہے, لیکن کیسی نماز پڑھ کر آئے تھے؟ جیسی آج کل رات کو مسجدوں میں تراویح کے نام پر نماز کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے کہ نہ رکوع ہے, نہ سجدہ ہے ڈھنگ سے, نہ قومہ ہے, نہ جلسہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فصلی, نماز پڑھو, تم نے نماز نہیں پڑھی. تو رکعات پر بحث کرنے کے بجائے
اس پر توجہ دی جائے کہ ہم کیسے نماز پڑھ رہے ہیں، کس طرح نماز پڑھ رہے ہیں، یہ نماز ہوتی بھی ہے یا نہیں. آپ 40-50-100 رکعت پڑھ لیجئے اس انداز میں، ایک رکعت بھی نہیں ہوگی. اس کو میں اس انداز میں یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ جیسے میں اور آپ اس مسجد میں موجود ہیں، یہ بلا شبہ اس میں کوئی شک نہیں، بالکل اسی طرح یقین کے ساتھ یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں ایسی نماز ہوتی ہی نہیں کہ جس کے رکوع، سجود اور قومہ اور جلسہ درست نہ ہو، جس میں اعتدال نہ ہو، تعدیل ارکان کا لحاظ نہ رکھا جائے، ایسی نماز نہیں ہوتی. تو قیام اللیل کریں، چاہے رکعات کم پڑھیں لیکن ڈھنگ سے پڑھ لیں. دو رکعت بھی پڑھیں گے اور ڈھنگ سے پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ اجر ملے گا. تو اس لیے قیام کی بڑی فضیلت ہے. اس فضیلت کو اسی وقت کوئی بھی شخص حاصل کر سکتا ہے جب قیام کے تمام تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے قیام کرے گا. تو رمضان کے مہینے کی ایک اہم عبادت ہے، حالانکہ نفلی نماز ہے لیکن اہم عبادت. عام طور پر بہت کم لوگ ہیں جو 11 مہینے تہجد کی نماز کا اہتمام کرتے ہیں. تو موقع ملتا ہے رمضان کے اس بابرکت مہینے میں کہ نماز تہجد آدمی پڑھ لے، قیام اللیل کر لے، قیام رمضان کر لے، یا عرف عام میں جسے تراویح کہا جاتا ہے، نماز تراویح ادا کر لے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے رمضان کی برکتوں اور رحمتوں کو حاصل کرنے کی، اور ہر طرح کی برائیوں سے اللہ تعالی ہم سب کو پاک کر دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم.